फेमस स्कॉलर अब्दुल वहीद अल हुसैनी को सुनने के लिए हर्फ हक चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद है माशाल्लाह सब खैरियत से होंगे। आज जो सवाल हैं जिनके ऊपर हम बात करने वाले हैं, शाहिद हुसैन मेलसी से, आतिफ़ इकराम फैसलाबाद से, मलिक मुनव्वर लिया से, फरीद अवान लाहौर से, और भी बहुत सारे हैं नीचे। लेकिन वो ये है कि असल में वो नंबर शो हो रहा है ना, कोशिश क्या करें नाम लिख दिया करें। नंबर जैसे आप मैसेज कोई भी ऑडियो या वीडियो में सेंड कर दें तो शहर का नाम, अपना नाम ये ना भूलें तो बेहतर है। अब ज़ाहिरी बात है नंबर कैसे शो करके आपको बता सकते हैं, थोड़ा वक्त लगेगा और कुछ नहीं। तो व्हाट्सएप पे नंबर ही शो होता है अगर सेव ना हो तो ये उनमें से जो अहम सवाल है फरीद अवान लाहौर से। दूसरे हैं 20 रकात तरावी, ऊपर मसाइल नमाज, हाँ ये चीज़ें ये देखा कोशिश क्या करें जो आसानी से इस चीज़ में तरावी 20 रकात हैं या 8 हैं, उलमा किताबें लिख चुके हैं, ये सब कुछ वाज़ेह हो चुका है, बहस मुबासा ये ख़त्म हो चुके हैं, अभी वाज़ेह है सब चीज़। आप वीडियो यूट्यूब पे सर्च करके आपको आसानी से मिल भी सकते हैं। ये जो मसाइल आपको आसानी से मिल सके तो उलमा से ही, अपने करीब उलमा से पूछ लिया करें, कोई भी हो, चाहे बरेलवी देवबंदी, इसमें कोई हर्ज नहीं है। तो आप किसी तरीके से इन नेक कामों में यानी पीछे ना रहें। हाँ, आप जो मुझे सवाल करें ऑडियो करें, कोशिश क्या करें जो आपको आसानी से ना मिल सकते हों। तो इसलिए मैं भी वही सवाल शो करता हूँ जो आप शायद दूसरे उलमा कम इस पे गुफ्तगू कर चुके हैं। तो शायद मैं कुछ कहूँ तो बेहतर ये होगी कि अगर उनमें मेरे लिए भी कुछ रहनुमाई हो जाएगी। शायद ऐसा ना हो जो मैं कहना चाहता हूँ आप मज़ीद समझा देंगे कमेंट करके, मैसेज करके। सऊदी अरब से है, हाँ, फरीद अवान लाहौर से जो सवाल कर रहे हैं, सऊदी अरब के शुमाली इलाके ख़ास तौर पे अलजफ में जो सुर्ख आंधी चली है इस बारे में क्या फरमाते हैं, क्या ये वाकई क़यामत की निशानी है? ये सवाल है। देखें, पहले भी एक दो साथी मुझसे ये कॉल करके पूछ चुके हैं, ये वाज़ेह कन्फर्म तो नहीं कर सकते कि क्या ये वाकई वही आंधी है क़यामत के जो करीब ज़ाहिर होने वाली है। तो लेकिन असल में ऐसे पहले भी कई दफ़ा हो चुके हैं, इस तरीके से ये चीज़ें ज़हूर हो चुकी हैं कई दफ़ा सऊदी अरबिया में ख़ास तौर पे, यही सुर्ख आंधी, यही सब कुछ। और ये नहीं पता कि ये बाद में या शायद इससे कुछ ज़्यादा हो, तो कुछ शिद्दत ज़्यादा हो, सुर्ख ज़्यादा हो, ये ना हो, या पहले जो गुजर चुके शायद वही हो। तो इस बारे में कोई कन्फर्म नहीं कह सकते। हाँ पता जो क़यामत की जो निशानी है इसमें उलमा अहले उम्मत का ये इत्तिफ़ाक़ है, चाहे बरेलवी देवबंदी किसी भी उलमा, तो इस चीज़ में कोई इख्तिलाफ़ नहीं है कि उलमा क़यामत की जो निशानी है, जो जिन्हें अलामात कुबरा और सूरा कहते हैं, तो सूरा ये कन्फर्म हो चुका है, तकरीबन वो ज़ाहिर हो चुकी हैं वो निशानियाँ। अब अलामात करीब वो बाकी हैं, जो अलामात बाईद कह लें या करीब कह लें या अलामात सूरा या कुबरा कह लें। तो जो सूरा हैं ज़ाहिर हो चुकी है, जो अलामात बाईद हैं वो भी ज़ाहिर हो चुकी हैं, तो जो कुबरा या अलामात करीब हैं वो कुछ बाकी है। उनमें सबसे पहले जो ज़ुहूर है, ज़ुहूर महदी है, जो निशानी है। तो इस बारे में देखें, एक दिन मैं किताब पढ़ रहा था शेख इब्न हमाद रहमतुल्लाह की जो मशहूर किताब है अल फितन में, वो एक रिवायत अगर आप गौर से सुने तो बहुत अजीब रिवायत है, लेकिन तवील रिवायत है, मैं मुख्तसर खुलासा सुना दूँ। तकरीबन अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है। वो फरमाते हैं कि जब देखें रास्ते बंद हो जाएं, रुक जाएं, तिजारत बंद हो जाएं, यानी ये दुकान वगैरह भी बंद हो जाएं, रास्ते भी, फ़्लाइट वगैरह भी बंद हो जाए, तो फिर उस ज़माने में 7 उलमा किराम मुख्तलिफ़ अतराफ़ से हरम शरीफ में आके इस गर्ज से कि महदी को तलाश करें, महदी वो मिल भी जाएंगे, उन्हें तलाश कर लेंगे। बड़ी तवील रिवायत है, मैं खुलासा यही बता सकता हूँ। यानी शुरू में उस पर जो 2 पॉइंट की बातें हैं वो ये है कि जब रास्ते रुक जाएँ और तिजारत बंद हो जाए तो महदी यानी उस ज़माने में मिलेंगे। 7 उलमा किराम उन्हें सर्च करके तलाश करके उनके हाथ पे बैयत करेंगे। अब सवाल ये है कि एक और रिवायत भी है अल फितन में कि हज़रत काब रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, वो ये है कि आप रज़ियल्लाहु फरमाते हैं कि जब महदी जिस वक्त ज़ाहिर होंगे तो वो ऐसे ज़माना होगा, खुलासा मैं सुना रहा हूँ, लफ्ज़ बलफ्ज़ याद नहीं है शायद, तो जब इस किनारे वाले लोग दूसरे किनारे पे शहर या मुल्क में नहीं जा सकेंगे और यानी आप दूसरे जो मुल्क के ममालिक के जो लोग रहने वाले हैं, समंदर पार के वो लोग इधर नहीं आ सकेंगे और यहाँ के वहाँ नहीं जा सकेंगे।
حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ ظاہر بات ہے سعودی عربیہ سے کہہ رہے ہیں کہ یعنی راستے بند ہوں گے، وہاں پہ بھی یہی نشانی علامات وغیرہ ملتے ہیں، تو یہ کشتی وغیرہ نہیں چلیں گے۔ تو آج کل فلائٹ ہی سمجھ لیں، جب فلائٹ بند ہو جائیں، دکان وغیرہ مراکز تجارت کے سبھی بند ہو جائیں، تو ظہور مہدی بالکل قریب ہے۔ تو اس چیز کو اگر تھوڑا آپ غور و فکر کریں، شاید اب کرونا کی وجہ سے راستے بھی بند ہیں سعودی عربیہ میں، دیکھیں تو تجارت بھی بند ہے، متاثر ہوئے ہیں، تو اور تو کوئی چیز ایسے شاید میرے خیال میں کوئی شک نہیں ہے، ممکن ہو یہی ہوں، اور اندازہ ہے، ظاہر بات اندازے غلط بھی ہو سکتے ہیں، ایسا نہ ہو یہ بھی ممکن ہے۔ تو ظاہراً آثار یہی ملتے ہیں کہ جب راستے بند ہو جائیں گے تو ظاہر بات ہے راستے بند ہے، تجارت بند ہو جائیں گے، تجارت بھی بند ہے، اور اس پار والے دوسری پار نہیں جا سکتے، وہاں کی ادھر نہیں آ سکیں گے، تو یہی ہو رہا ہے۔ اب جو پہلے بحری جہاز تھے، اب فلائٹ کے ذریعے جہاز وغیرہ بھی بند ہیں، تو شاید یہی نشانی ہو۔ ایک اور بھی ہے، دیکھیں میں کوشش کرتا ہوں اس طرح کی بات کروں کہ جس میں علماء اہل حدیث، بریلوی، دیوبند، مکتبہ فکریہ، یہ سبھی لوگ متفق ہو جائیں، کوئی غیر متنازع کوئی بات نہ ہو، اس طریقے سے کوشش کرتا ہوں کہ حدیث شریف سے بات لے لیں۔ ایک اور بھی ہے اس میں، یدبر الامر من السماء، قرآن مجید سے آیت، یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج الیہ فی یوم کان مقدارہ الف سنہ مما تعدون۔ اس میں مفسرین بہت سارے مختلف یہ تفسیر بتا چکے ہیں، مختلف ہے بہت۔ یدبر الامر من السماء الى الارض، اس میں اختلاف ہے کچھ، بعض لوگ یدبر الامر من السماء الى الارض، من السماء آسمان سے الی الارض زمین تک جو فیصلے ہیں، جو فاصلہ ہے، جو سپیس ہے، یہ تقریباً علماء بتاتے ہیں اس سے مراد یہی فاصلہ ہے، یعنی جو فرشتہ یہ معاملات تدبیر وغیرہ اوپر نیچے لے آنا، اس کا جو زمینی فاصلہ ہے 5 سال اوپر جانے کے لیے، 500 سال اوپر جانے کے لیے، 500 سال نیچے آنے کے لیے، یعنی 1000 سال مراد ہو سکتا ہے اس میں۔ اور کئی اقوال ہیں اس میں، مفسر بہت مختلف طریقے سے لکھ چکے ہیں، تو صحابہ کرام سے بھی واللہ عالم بھی یہ چیزیں ہیں۔ اس میں کوئی یوں سمجھ لیجئے بہت سارے یعنی اختلاف تو نہ سمجھیں، یعنی جو الفاظ یہ ہیں اس سے کچھ تفسیریں مختلف ہیں۔ علامہ جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ امت محمدیہ کی جو کل عمر ہے تقریباً 1500 سال لگتا ہے۔ وہ کیسے؟ ایک رسالہ میں لکھتے ہیں، رسالہ اس پہ نام ذہن میں یاد نہیں آ رہا، میں آپ کو بتا سکتا ہوں ادھر دیکھ کے، میرے پاس وہ رسالہ اس پہ PDF فائل بھی سیو تھا۔ تو بہرکیف اس پہ وہ یہ لکھتے ہیں کہ اس آیت کی تفسیر میں یدبر الامر من السماء الى الارض، کہ اس امت کی جو کل عمر ہے تقریباً 1500 سال ہے، کیونکہ یعنی اگر آپ ترجمہ پہ کچھ غور کریں واضح، یدبر الامر من السماء، اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی بھی تدبیر یعنی چیز بھی وہ فرماتے ہیں من السماء الى الارض، زمین و آسمان کے اندر، زمین سے یعنی آسمان سے لے کر زمین تک، ثم یعرج الیہ، پھر اسی کی طرف یعنی جب لوٹتے ہیں، ثم یعرج الیہ فی یوم، ایک دن کے لیے، ایک دن کے اندر، یعنی یہ سب کچھ ایک دن کے اندر ہے، اور وہ ایک دن کیا ہے، کیا عمر ہے، یعنی کیا وہ ہے، ڈیٹیل کے ساتھ آگے بتا رہے ہیں، کان مقدارہ، وہ جو مقدار ہے آگے، یعنی کان مقدار، اس کا مقدار ہوگا الف سنہ مما تعدون، الف سنہ یعنی 1000 سال، مما تعدون جسے آپ شمار کرتے ہیں۔ اب دیکھیں اگر کچھ غور کریں اس میں کوئی شاید یہ بھی اشارہ مل سکتا ہے کہ یعنی علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ اس کی وہ کرتے ہیں، یعنی کہ اس امت کی اس سے واضح ہو رہا ہے کہ 1000 سال یعنی ایک دن ہے۔ اب اشکال یہ ہے، سوال یہ ہے کہ 1000 سال تو گزر چکے ہیں، قیامت بھی واقع نہیں ہوئی، تو ظاہری بات ہے اس سے کچھ اور مراد ہو۔ تو وہ ایک اور روایت بھی ہے سنن ابی داود شریف میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت اللہ کے نزدیک اتنی عاجز بھی نہیں ہے کہ انہیں ایک آدھا دن اور مہلت مل جائے، عاجز نہیں ہے۔ آدھا دن سے کیا مراد ہے؟ تو صحابہ کرام فرماتے ہیں اس سے مراد آدھے دن سے 500 سال ہے، یعنی 500 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میری امت کو شاید اور بھی یعنی اتنی عاجز نہیں ہے، 500 سال اور بھی جی لیں گے۔ فی یوم کان مقدارہ الف سنہ مما تعدون کو دیکھ لیں کہ 1000 سال، لیکن یہ امت اتنی عاجز نہیں ہے، اگر اس روایت کی طرف دیکھیں تو 500 سال اور بھی جی سکیں گے، تو ظاہری بات ہے بالکل قریب ہے، 14ویں صدی ہے، تو کچھ سال رہ گئے ہیں قیامت سے
اور انہی سالوں میں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول عیسیٰ بھی ہونا ہے، اور ظہور مہدی بھی، خروج دجال بھی انہی سالوں میں ہونا ہے، اور قیامت بعد میں امن بھی ہے، یہ سب چیزیں انہی میں ہونا ہے۔ تو ظاہری بات ہے سب سے پہلے اگر ظہور مہدی مان لیں تو ظہور مہدی کب ہے، تو وہ اگر روایت دیکھ لیں تو ان میں یہ ہے کہ جب راستے بند ہو جائیں، تجارت بند ہو جائیں، تب یہ ممکن ہے کہ ظہور مہدی ہو جائے۔ تو اب تجارت بھی بند ہے، مراکز بھی بند ہے، یہ سب کچھ راستے بھی بند ہیں، تو شاید بالکل قریب ہے۔ تو اس پہ انشاءاللہ نیکسٹ میں مزید ایک ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیو بنا کے انشاءاللہ پیش کروں گا۔ ظاہری بات ہے یہ جو میں نے باتیں کی ہیں کچھ مختصر کی ہیں، اور اس پہ لوگ سوال بھی کریں گے، کچھ اعتراضات بھی ہوں گے۔ آپ واٹس ایپ پہ بتا سکتے ہیں، واٹس ایپ نیچے شو ہو رہا ہے، تو دیکھیں نیچے نمبر پہ آپ مجھے میسج کریں گے، کمنٹ کریں گے۔ ظاہری بات ہے شاید یہ میں اندازتاً ایک بتا رہا ہوں، اندازہ غلط بھی ہو سکتے ہیں، صحیح بھی ہو سکتے ہیں، ممکن ہے۔ تو آپ مجھے ضرور میرے رہنمائی کے لیے آپ مجھے میسج کیجیے گا ضرور، انشاءاللہ میں انتظار کروں گا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ بالکل شاید اس سال نہیں، بہت قریب ہے کہ مہدی اسی حج میں، اس میں وہ ظاہر ہو جائیں۔ اور بھی روایت ہیں جس سے بالکل اس طریقے سے جو بالکل وہی سین، وہی مواقع ہیں جو روایت میں بتائی گئے ہیں، اور بھی انشاءاللہ تفصیل میں بتا سکتا ہوں۔ شاید اب آپ کے پاس وقت نہ ہو، لوگ اگر کچھ ویڈیو زیادہ ہو جائے تو وہ بہت کم دیکھتے ہیں، تو لگتا ہے بالکل یہی وقت ہے یا اسی سال ظہور مہدی ہو جائے، ممکن ہے۔